وادی میں مسلسل بارشوں کی وجہ سے یہاں پر سیلابی صورتحال بنی ہوئی ہے۔ اس میں اگر موسم وبھاگ کی بات کریں گے تو انہوں نے کہا ہے کہ اگلے آنے والے 12 گھنٹے بہت ہی خطرناک ہو سکتے ہیں۔ اگر یہاں پر تھوڑی سی بارش 1 گھنٹے کے لیے بھی ہوتی ہے تو وہ سیلابی صورتحال پیدا کر سکتی ہے۔ وہی اگر موسم وبھاگ IMD کی بات کریں گے، انہوں نے یہ پریڈکشن کی تھی کہ کل سے یہاں پر سگنیفیکنٹ ویدر جو ہے وہ دیکھا جائے گا۔ لیکن اگر یہاں پر دریاؤں، ندی نالوں کی بات کریں گے تو یہاں پر پانی کی سطح کافی زیادہ اوپر تک آ گئی ہے، اور یہاں پر کئی ایک ایسے دیہات ہیں جو ساؤتھ اور نارتھ کشمیر میں ہے جہاں پر پانی گھروں تک اندر چلا گیا ہے۔ لیکن ابھی اگر یہاں پر جہلم کی بات کریں گے تو جہلم میں واٹر لیول ڈینجر مارک سے ابو ہے وہ گزر رہی ہے، یعنی کہ یہاں پر واٹر لیول جو ہے وہ اوپر تک آ گئی ہے۔ اگر یہاں پر تھوڑی سی بارش ہوتی ہے تو کافی زیادہ خطرات منڈلا رہے ہیں۔ یہاں پر بارش ابھی تو نہیں ہو رہی ہے، دھوپ نکل آئی ہے، لیکن فی الحال میٹرولوجیکل ڈپارٹمنٹ کی طرف سے بتایا گیا ہے کہ بارشیں شام تک ہو سکتی ہے کہیں ایک پلیسز پر۔ لیکن فی الحال جس طرح سے یہاں پر سورج نکل آیا ہے اس نے کچھ جو ہے ریسیڈ پانی میں کیا ہے، لیکن ابھی جس طرح سے واٹر لیول کافی زیادہ رائز اپ ہو رہا ہے اس سے ابھی بھی خطرات لاحق ہیں۔ Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun?